إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ بنو اسرائیل کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر ارشاد فرمایا کہ وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ، کہ رات کے کچھ حصے میں تہجد میں قرآن پڑھا کیجئے. نَافِلَةً لَكَ، یہ نفل عبادت ہے آپ کے لیے. عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا، ان قریب اللہ تعالی آپ کو مقام محمود پہ فائز کرے گا. اس آیت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ذمہ داری دی گئی ہے، اور اس ذمہ داری کو ادا کرنے کی صورت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک اعزاز اور انعام کا وعدہ کیا گیا ہے. ذمہ داری یہ ہے، کہا گیا کہ آپ تہجد کا اہتمام کیجئے، تہجد میں قرآن مجید پڑھا کیجئے، قرآن مجید کی تلاوت کیجئے، اور اس کے نتیجے میں آپ کو کیا انعام اور اعزاز ملنے والا ہے؟ کہا اس کے نتیجے میں آپ کو مقام محمود ملنے والا ہے، یعنی ایک ایسا مقام جہاں ساری مخلوق، ساری خلائق آپ کی تعریف کرے گی، آپ کی حمد کرے گی، آپ کی ثنا کرے گی. اور یہ مقام محمود مقام شفاعت کہلاتا ہے، جیسا کہ آگے ہم اس کی تفصیل اسی خطبے میں آپ کے سامنے کریں گے. حضرات، انسان کی اخروی نجات کا اصل دار و مدار اس کے اپنے ایمان پر ہے، اس کے اپنے عقیدے پر ہے، اس کے اپنے عمل پر ہے. جس کے پاس ایمان نہیں وہ کبھی نجات پا نہیں سکتا، جس کے پاس صحیح عقیدہ نہیں آخرت میں وہ کامیاب ہو نہیں سکتا، جس کے پاس عمل نہیں وہ آخرت کا سفر اس کے لیے آسان نہ ہوگا. انسان کی اخروی نجات کا اصل دار و مدار اس کا اپنا ایمان، اس کا اپنا عقیدہ، اس کا اپنا عمل ہے. اللہ نے کہا وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى،
انسان کو تو بس اس کا اپنا عمل ہی کام آئے گا, اس کی اپنی محنت ہی کام آئے گی, اس کی اپنی کوشش ہی کام آئے گی. جنت کی نعمتوں کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ نے کہا لِمِثْلِ هَذَا فَلْيَعْمَلِ الْعَامِلُونَ, ان جیسی نعمتوں کو جو لوگ پانا چاہتے ہیں, ان جیسی نعمتوں کے جو لوگ حقدار بننا چاہتے ہیں, انہیں عمل کرنا چاہیے کہ عمل سے ہی یہ نعمتیں ملیں گی, عمل سے ہی یہ اعزازات ملیں گے. ایمان لائے بغیر, عمل کیے بغیر انسان اپنے طور پہ جو جھوٹے سہارے اپنے ذہن میں گھن لیتا ہے وہ کبھی انسان کو آخرت میں بچانے والے نہیں. دل ایمان سے خالی ہے, دل توحید سے خالی ہے, زندگی عمل سے خالی ہے, اور شیطان یہ بات لوگوں کے ذہن و دماغ میں ڈال دیتا ہے تمہارے اولیاء تمہیں بچا لیں گے, تمہارے بزرگوں کی سفارش تمہارے کام آ جائے گی, تمہارے پیر تمہارے مرشد یہ ان کی سفارش سے تمہارا بیڑا پار ہو جائے گا. یہ سارے سہارے روز قیامت جھوٹے نکلیں گے. ایمان کے بغیر کسی کی سفارش کام نہ آئے گی, ایمان کے بغیر کسی کی شفاعت کام نہ آئے گی. قرآن مجید کی دسیوں آیتوں میں یہ مضمون ہمیں ملتا ہے. اللہ نے کہا فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ, ان کافروں کو ان مشرکوں کو سفارش کرنے والوں کی سفارش فائدہ نہیں دے گی. جہنمی جہنم میں جلتے ہوئے چیخیں گے پکاریں گے, اور جو باتیں وہ کہیں گے ان میں سے ایک بات یہ بھی ہوگی فما لنا من شافعین ولا صدیق حمیم, آج ہمارا کوئی سفارشی نہیں ہے جو رب کے پاس ہمارے حق میں سفارش کر سکے. ولا صدیق حمیم, کوئی جگری دوست بھی نہیں جس کی دوستی یہاں کام آ سکے. فلو ان لنا کرۃ فنکون من المؤمنین, کاش کے دنیا میں لوٹنے کا ایک موقع ہمیں مل جائے کہ ہم ایمان لا لیں گے, ایمان لا کر دوبارہ آخرت میں آئیں گے. تو لیکن ان کی یہ خواہش بھی کبھی پوری ہونے والی نہیں. ایمان کے بغیر کوئی سہارا کام آنے والے نہیں, سارے سہارے جھوٹے ہیں. پر شیطان نے ہر دور اور ہر زمانے میں انسانوں کو شرک میں مبتلا کر کے ازدام باطل میں مبتلا کیا کہ تمہارے بڑوں بزرگوں کی سفارش سے تمہارا بیڑا پار ہو جائے گا. قرآن مجید ایسے عقیدہ شفاعت کی, ایسے عقیدہ سفارش کی تردید کرتا ہے کہ مشرکوں کے حق میں کبھی شفاعت ہونے والی نہیں, کافروں کے حق میں کبھی شفاعت ہونے والی نہیں, اللہ کے باغی بندوں کے حق میں کبھی شفاعت ہونے والی نہیں. حضرات, قرآن اور حدیث کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو قرآن اور حدیث سے عقیدہ شفاعت کا ثبوت بھی ہمیں ملتا ہے کہ کچھ لوگ ہیں جو اللہ کی اجازت سے سفارش کرنے والے ہیں جنہیں شفاعت کا حق ملنے والا ہے, اور اہل ایمان ہیں جن کے حق میں سفارش ہونے والی ہے. قرآن اور حدیث کے مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ کل اللہ رب العالمین اپنے بہت سارے بندوں کی بخشش اور معافی اپنی بعض مخلوقات کی شفاعت و سفارش سے کرے گا. یہ کون ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے فرشتے, اللہ تعالیٰ کے ملائکہ, یہ ایمان والوں کے حق میں سفارش کریں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے آئے ہوئے پیغمبر یہ سفارش کریں گے. شہداء فی سبیل اللہ, جنہوں نے اللہ کے راستے میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہوگا, یہ کل سفارش کریں گے. صالحین, اللہ کے نیک بندے سفارش کریں گے. تاہم یہ بات یاد رہے کہ یہ سفارش, یہ شفاعت دو شرطوں کے ساتھ, جن دو شرطوں کو قرآن مجید نے ذکر کیا ہے. پہلی شرط یہ ہے شفاعت وہی کرے گا جسے اللہ کی جانب سے اجازت ہوگی. ہم اپنے طور پہ جس کو اپنا سفارشی سمجھ لیں, ہم اپنے طور پہ جس کو شفیع بنا لیں, ہمیں کوئی اختیار نہیں ہے. سفارش وہی کرے گا جس کو اللہ کی جانب سے اجازت ہوگی. اور دوسری شرط یہ ہے سفارش اسی کے حق میں ہوگی جس سے اللہ راضی ہو, جس کے حق میں اللہ کی اجازت ہوگی. قرآن مجید کی بے شمار آیتوں میں یہ مضمون ہمیں ملتا ہے. آیت الکرسی ہم پڑھتے ہیں, آیت الکرسی میں اللہ نے فرمایا من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ,
کون ہے جو اللہ کے پاس سفارش کر سکے؟ ہاں مگر اسی کی اجازت سے، اس کی اجازت ہوگی تو وہی سفارش کر پائے گا۔ سورہ انبیاء میں اللہ نے فرشتوں کے بارے میں فرمایا وَلَا يَشْفَعُونَ إِلَّا لِمَنِ ارْتَضَى، فرشتے سفارش نہیں کریں گے مگر انہی بندوں کے حق میں جن بندوں سے اللہ راضی ہو، جن بندوں کے حق میں سفارش کی اجازت اللہ کی جانب سے ہو ان کے حق میں فرشتے سفارش کریں گے۔ سورہ نجم میں فرمایا گیا وَكَمْ مِن مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِن بَعْدِ أَن يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَن يَشَاءُ وَيَرْضَى، کتنے فرشتے ایسے ہیں کہ ان کی سفارش کسی کے کام نہ آئے گی اللہ یہ کہ وہ اللہ کی اجازت کے بعد سفارش کرے، اور جن کے حق میں اللہ کی اجازت ہے ان کے حق میں سفارش کرے تبھی یہ سفارش فائدہ دے گی۔ حضرات جب یہ بات عقیدہ مسلمہ کے طور پر مان لی جائے تو پھر قرآن اور حدیث سے یہ بھی ثابت ہے کہ ہمارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخرت میں جو اعزازات ملنے والے ہیں، آخرت میں جو انعامات ملنے والے ہیں، ان میں سے ایک بہت بڑا اعزاز یہ ہے کہ اللہ کی اجازت سے آپ اپنی امتیوں کے حق میں سفارش کرنے والے ہیں۔ اللہ کی اجازت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے حق میں اور انسانیت کے حق میں سفارش کرنے والے ہیں۔ چنانچہ مشہور حدیث میں آپ نے فرمایا لِكُلِّ نَبِيٍ دَعْوَةٌ مُسْتَجَابَةٌ فَتَعَجَّلَ كُلُّ نَبِيٍ دَعْوَتَهُ وَإِنِّ اخْتَبَأْتُ دَعْوَتِي شَفَاعَةً لِأُمَّتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ، آپ نے فرمایا اس دنیا میں جتنے رسول آئے، جتنے نبی آئے، جتنے پیغمبر آئے، ہر پیغمبر کو اللہ نے اپنی قوم کے حق میں ایک دعا کرنے کا چانس عطا کیا، کہا کہ ایک دعا کرو اس کی قبولیت کی گارنٹی میں تمہیں دیتا ہوں، جو دعا تم اپنی قوم کے حق میں اپنی قوم کی بھلائی کے لیے کر سکو گے، ایک چانس اللہ نے ہر نبی کو دیا تھا۔ پیارے نبی فرماتے ہیں فَتَعَجَّلَ كُلُّ نَبِيٍّ دَعْوَتَهُ، دنیا میں آئے ہوئے سارے پیغمبروں نے اس چانس کو دنیا ہی میں یوز کر لیا، اپنی اپنی امت کے حق میں ان پیغمبروں نے دعائیں کر لیں، اور جو چیزیں انہوں نے اپنی امت کے حق میں مانگی وہ چیزیں اللہ کی جانب سے انہیں مل گئیں کہ اللہ کا وعدہ تھا کہ جو مانگو گے اپنی امت کے حق میں وہ میں دے کے رہوں گا۔ سارے پیغمبروں نے یہ چانس دنیا میں یوز کر لیا، آپ نے فرمایا ایک میں ہوں، مجھے بھی یہ چانس دیا گیا کہ اپنی امت کے حق میں دعا کر لو، جو مانگنا ہے مانگ لو، دیے جاؤ گے، میں نے اس چانس کو دنیا میں یوز نہیں کیا ہے اور کروں گا بھی نہیں۔ وَإِنِّ اخْتَبَأْتُ دَعْوَتِي شَفَاعَةً لِأُمَّتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اس چانس کو میں نے روز آخرت کے لیے اٹھا رکھا ہے، روز قیامت کے لیے اٹھا رکھا ہے تاکہ میں اس چانس کو یوز کر کے اپنی امت کے حق میں کل قیامت کے روز سفارش کر سکوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت ہے یہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت ہے یہ، امت کے حق میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا درد ہے یہ، اپنی امت کے انجام کی فکر ہے یہ۔ آپ نے اس چانس کو جس کی قبولیت کی گارنٹی اللہ نے پہلے سے دے رکھی ہے، روز قیامت کے لیے اس موقع کو آپ نے اٹھا رکھا ہے، اور کل روز قیامت اللہ کے اذن سے، اللہ کے حکم سے آپ یہ سفارش کریں گے۔ چنانچہ آپ نے بخاری شریف کی ایک حدیث میں فرمایا انا اول شافع واول مشفع، کہ کل قیامت کے روز سفارش تو بہت سارے لوگ کریں گے مگر اللہ کے حکم سے سب سے پہلے سفارش کی اجازت جسے ملے گی وہ میں رہوں گا، اور سب سے پہلے سفارش جس کی قبول ہوگی وہ میں رہوں گا۔ اللہ کے اذن اور اللہ کی اجازت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کل انسانیت کے حق میں اور اپنی امت کے حق میں سفارش کرنے والے ہیں، اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شفاعت ہے، آپ کی جو سفارش ہے، اس کی کئی قسمیں اہل علم بتاتے ہیں۔ کل لے دے کے 6 قسمیں ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، 6 قسم کے لوگ ہیں جن کے حق میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کریں گے، ان میں سے 3 شفاعتیں ایسی ہیں جو خاص ہیں آپ کے ساتھ، اور 3 شفاعت کو شفاعت عامہ کہا جاتا ہے کہ دوسروں کو بھی وہ چیز ملنے والی ہے۔ آئیے دیکھتے چلے یہ 6 قسمیں کیا ہیں۔ آپ
روز قیامت آپ کو جو مقام شفاعت ملنے والا ہے اس میں سب سے پہلی قسم ہے وہ جسے اللہ نے قرآن مجید میں مقام محمود سے تعبیر فرمایا ہے، جس آیت سے ہم نے اپنے خطبے کا آغاز کیا جس میں کہا گیا اے پیغمبر تہجد کا اہتمام کیجئے، اللہ آپ کو مقام محمود پہ فائز کرے گا۔ یہ مقام محمود کیا ہے؟ یہ مقام شفاعت ہے۔ اور مقام شفاعت کیا ہے؟ کل ساری انسانیت حشر کی عدالت میں کھڑی ہوگی، ساری قومیں حشر کی عدالت میں کھڑی ہوں گی، ساری امتیں حشر کی عدالت میں کھڑی ہوں گی، سورج سب کے سروں پر ہوگا، سب پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، عرض محشر میں کھڑے کھڑے بے چین ہو چکے ہوں گے، پریشان ہوں گے، مضطرب ہوں گے، تڑپ رہے ہوں گے کہ جلد سے جلد ہمارا حساب ہو، کتاب ہو، کہ ہمیں اس مصیبت سے، اس امتحان سے نجات ملے۔ ساری مخلوق پریشان ہو کر انبیاء و رسول علیہم السلام کے پاس جائے گی، نوح علیہ السلام کے پاس جائے گی، سارے انسانیت کہے گی آج رب کے پاس ہمارے حق میں سفارش کر دیجئے۔ نوح علیہ السلام نوح علیہ السلام معذرت کریں گے، انہوں نے جو اپنے بیٹے کے حق میں دعا کر دی تھی کافر بیٹے کے حق میں، اس واقعے کو یاد کر کے کہیں گے نہیں آج میں اللہ کے سامنے سفارش نہیں کر سکتا۔ کیوں؟ غضب اليوم ربی غضبا لم یغضب مثله قط ولن یغضب مثله بعد، آج ہمارے رب کو اتنا غصہ آیا ہے کہ اس سے پہلے کبھی نہیں آیا اور آج کے بعد کبھی ایسا غصہ نہیں آئے گا، لہذا میں تمہاری سفارش کہاں سے کر سکوں؟ نفسی نفسی، مجھے تو میری جان کی پڑی ہے کہ میرا کیا ہوگا، میرا کیا ہوگا۔ انسانیت ابراہیم علیہ السلام کے پاس جائے گی، کہے گی آج ہمارے حق میں سفارش کر دیجئے، ابراہیم علیہ السلام بھی یہی کہہ کے معذرت کریں گے، غضب اليوم ربی غضبا لم یغضب مثله قط ولن یغضب مثله بعد، نفسی نفسی، کہ آج ہمارے رب کو ایسا غصہ آیا ہے کہ آج سے پہلے کبھی ایسا نہیں آیا تھا اور آج کے بعد بھی کبھی ایسا نہیں آئے گا، آج میرا کیا ہوگا، مجھے تو میری اپنی جان کی فکر دامنگیر ہے۔ مخلوق حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس جائے گی، کہے گی ذرا آپ اللہ رب العالمین سے آج سفارش کر دیجئے کہ ہمارا حساب ہو، کتاب ہو اور اس امتحان کی گھڑی سے چھٹکارا ملے۔ موسیٰ علیہ السلام کا بھی وہی جواب ہوگا، موسیٰ علیہ السلام بھی کہیں گے غضب اليوم ربی غضبا لم یغضب مثله قط ولن یغضب مثله بعد، نفسی نفسی۔ عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے، عیسیٰ علیہ السلام بھی وہی معذرت پیش کریں گے، آج میں اپنے رب کا غصہ دیکھ رہا ہوں، میں اللہ سے آج بات کرنے کی جسارت نہیں کر سکتا، مجھے تو میری جان کی پڑی ہے کہ میرا کیا ہوگا، نفسی نفسی۔ ولیکن ائتوا محمدا، عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے، انسانیت سے کہیں گے، مخلوق سے کہیں گے محمد کے پاس جاؤ، عبد غفر اللہ له ما تقدم من ذنبه وما تاخر، اللہ کے وہ بندے جن کے اگلے پچھلے سارے گناہوں کی بخشش کی بشارت اللہ نے انہیں دنیا ہی میں سنا دی تھی، انسانیت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جائے گی، آپ فرمائیں گے انا لہا انا لہا، میں سفارش کروں گا، میں سفارش کروں گا۔ بخاری شریف کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں سجدے میں گر جاؤں گا، میں سجدے میں گر جاؤں گا، فیعلمونی محمد، اور اس وقت اللہ مجھے اس کی حمد و ثنا کے کچھ مخصوص کلمات سکھائے گا، اس کی حمد و ثنا کے مخصوص صیغے سکھائے گا، ان کلمات اور ان صیغوں کے ذریعے میں رب العالمین کی حمد و ثنا کروں گا، خوب کروں گا سجدے میں گر کے، تب اللہ تعالیٰ مجھ سے کہے گا یا محمد ارفع رأسک، یا محمد ارفع رأسک وسل توتا وشفا تشفا، اے محمد سجدے سے سر اٹھاؤ، جو مانگنا ہے مانگو مجھ سے، دوں گا میں آپ کو، اور سفارش کرنا ہے کرو، میں سفارش قبول کروں گا تمہاری۔ حضرات یہی وہ مقام محمود ہے کہ جب سارے انبیاء معذرت کریں گے، پیارے نبی اذن الہی سے اللہ کے حکم اور اللہ کی اجازت سے انسانیت کے حساب و کتاب شروع ہونے کی سفارش کریں گے، اور آپ کی سفارش سے انسانیت کا حساب و کتاب شروع ہوگا۔ یہی وہ مقام محمود ہے جہاں
ساری خلائق آپ کی تعریف کرے گی. اور اسی کا تذکرہ سنے بنی اسرائیل کی اس آیت میں کہ وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. یہ آپ کی شفاعت اور سفارش کی پہلی قسم ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی دوسری قسم, جنتی بندے جو جنت میں جانے والے ہوں گے ان کے لیے جنت کا دروازہ آپ کی شفاعت کے بغیر نہیں کھلے گا. آپ جائیں گے جنت میں, جنت کے دروازے پہ آواز دیں گے اور جنت کا فرشتہ جو داروغا ہے وہ کہے گا کون ہے آپ, کہیں گے میں محمد ہوں. تو وہ کہے گا بِكَ أُمِرْتُ أَلَّا أَفْتَحَ أَحَدًا قَبْلَكَ, مجھے حکم یہی ہے کہ آپ سے پہلے کسی کے لیے دروازہ نہ کھولو. آپ کے سفارش سے جنت کا دروازہ کھلے گا اور جنتی جنت میں داخل ہوں گے. یہ آپ کی شفاعت کی دوسری قسم ہے. آپ کی شفاعت کی تیسری قسم جو خصوصیت ہے آپ کی, اس میں کوئی آپ کا شریک نہیں, وہ ہے آپ کی شفاعت آپ کے چچا ابو طالب کے حق میں. ابو طالب جو ایمان نہ لائے, حالت کفر میں وفات ہوئی لیکن مکی زندگی میں دعوت اسلامی کا مضبوط ترین سہارا بنے رہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دست و بازو بنے رہے, اسلام قبول کیے بغیر اسلام کی نشر و اشاعت میں کافی مدد کرتے رہے, اسلام قبول کیے بغیر مسلمانوں کا ساتھ دیتے رہے, اتنا ساتھ دیا اتنا ساتھ دیا. علامہ ابن کثیر جیسے اہل علم لکھتے ہیں ابو طالب جب تک مکے میں زندہ تھے مشرکین مکہ کو یہ ہمت نہ ہو سکی تھی کہ پیارے نبی پہ دست درازی کر سکیں, پیارے نبی پہ ہاتھ اٹھا سکیں. ابو طالب کی زندگی میں مشرکین نے آپ کو ستایا تو صرف زبانی تکلیفیں دیں, پیارے نبی پہ جسمانی حملوں کے جتنے واقعات ہیں یہ ابو طالب کے انتقال کے بعد کے ہیں. ابو طالب کے رہتے ہوئے مشرکین نے ہمت نہ کی تھی پیارے نبی پہ دست درازی کی. اس کے نتیجے میں, اس کے صلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اذن ملا, یہ اجازت ملی کہ آپ سفارش کر سکیں. اور آپ نے سفارش کی, اور یاد رہے یہ سفارش اس معنی میں نہیں کہ وہ جہنم سے نکلیں گے, نہیں, وہ تو مخلط فی النار ہے اپنے کفر کی وجہ سے اپنے شرک کی وجہ سے وہ تو مخلط فی النار ہوں گے, لیکن نبی کی سفارش کا انہیں فائدہ یہ ہوگا کہ احون اہل النار عذابا یوم القیامہ, کہ جہنم میں سب سے ہلکا عذاب جس کو ہوگا وہ یہی چچا ابو طالب ہوں گے. اور وہ ہلکا عذاب بھی ایسا ہوگا, اللہ اکبر, آگ کی جوتیاں پہنائی جائیں گی, دماغ کھول رہا ہوگا, اور ابو طالب اپنی جگہ اپنی دانش میں یہ سمجھ رہے ہوں گے شاید جہنم میں سب سے سخت عذاب مجھے کو دیا جا رہا ہے. یہ خصوصیت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اس شفاعت میں کوئی آپ کے ساتھ اور شریک نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی بدولت ابو طالب کا عذاب ہلکا ہوگا. حضرات, آپ کی شفاعت کی چوتھی قسم, چوتھی سفارش, چوتھا طبقہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے مستفید ہوگا کل روز قیامت, یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ مومنین ہیں, یہ وہ مسلمان ہیں جو اپنے ساتھ اپنی نیکیوں کے ساتھ ساتھ بہت سارے گناہ بھی لے کے جائیں گے. آخرت میں حساب و کتاب ہوگا تو بہت سارے گناہ بھی ہوں گے, اور ان گناہوں کی سزا پانے کے لیے, ان گناہوں سے پاک ہونے کے لیے انہیں جہنم میں جلنا پڑے گا, جہنم میں ڈال دیے جائیں گے, جہنم میں ڈال دیے جائیں گے. مسلمان ہیں پر اپنے گناہوں کی وجہ سے جہنم میں ڈالے گئے ہیں. اللہ کا قانون ہے مومن اور مسلمان جو ہوتے ہیں وہ گناہوں سے پہلے پاک کیے جائیں گے, اگر اللہ نے انہیں معاف نہ کیا تو گناہوں سے پہلے پاک کیے جائیں گے, ایک مدت جہنم میں جلیں گے اور پھر انہیں جہنم سے نکال کے جنت میں ڈالا جائے گا. یخرج من النار من کان فی قلبہ مثقال ذرۃ من لا الہ الا اللہ. مسلم شریف کی روایت ہے, ہر وہ شخص نارے جہنم سے نکالا جائے گا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ پہ ایمان رہا ہو, اسے ایک نہ ایک دن جہنم سے نکلنا ہی ہے. تو وہ بہت سارے اہل کبائر ہوں گے, بہت سارے مسلمان ہوں گے جو اپنے گناہوں کی وجہ سے جہنم میں جل رہے ہوں گے, پیارے نبی کی شفاعت انہیں ملے گی اور وہ مدت سزا مکمل ہونے سے پہلے نکال لیے جائیں گے. ان کی سزا کی مدت مکمل ہونے سے پہلے نارے جہنم سے نکال لیے جائیں گے اور جنت میں داخل کیے جائیں گے. یہ آپ کی شفاعت کی چوتھی قسم ہوئی. آپ کی شفاعت کی پانچویں قسم حساب و کتاب ہوگا. حساب و کتاب کے بعد
کچھ امتی آپ کے ایسے ہوں گے ان کے پاس بہت سارے گناہ ہوں گے اور گناہوں کی وجہ سے جہنم ان پہ واجب ہو چکی ہوگی، لیکن قبل اس کے کہ وہ جہنم میں جائیں پیارے نبی کی شفاعت کی بدولت اللہ رب العالمین ان کے گناہوں کو معاف کر کے جہنم میں بھیجے بغیر ان کے گناہوں کو معاف کر کے سیدھے جنت میں بھیج دے گا. یہ آپ کی شفاعت کی پانچویں قسم ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی چھٹی اور آخری قسم ہے کہ آپ اب بہت سے کچھ جنتیوں کے لیے رفع درجات کی سفارش کریں گے. رفع درجات کی سفارش کریں گے، وہ جنتی تو ہیں لیکن جنت کے نچلے طبقات میں ہیں، جنت کے نچلے درجوں میں ہیں. پیارے نبی کی شفاعت انہیں جنت کے اعلیٰ مراتب پہ فائز کرے گی، جنت کے اعلیٰ مقامات پہ فائز کرے گی. یہ کل چھ شفاعتیں ہیں جو کتاب و سنت میں ثابت ہیں، اور عقیدہ سلف کی جتنی کتابیں ہیں، اہل الحدیث کے عقیدے کی جتنی کتابیں ہیں، آپ دیکھیں گے کہ ان چھ قسموں پر ایمان رکھنے کو واجب قرار دیا گیا ہے، اور شفاعت کے منکر بدعتی کہلاتے ہیں. پیارے نبی کو جو ملنے والا اعزاز ہے اس کا انکار کرنے والے بدعتی ہیں، اس کا انکار تاریخ میں معتزلہ نے کیا ہے جو کہ ایک بدعتی اور گمراہ فرقہ ہے. حضرات سوال یہ ہے، یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اعزاز ہے، یہ آپ کی شفاعت ہے اور آپ کی شفاعت کی قسمیں ہیں، سوال یہ ہے یہ شفاعت ملے گی کسے، ملے گی کسے اور ملے گی کیسے؟ وہ کیا اعمال ہیں کہ جن اعمال کی بنیاد پر انسان پیارے نبی کی شفاعت کا حقدار ہوگا؟ وہ کیا خصوصیات ہیں کہ اگر ہم وہ خصوصیتیں ہمارے اندر ہوں تو ہم نبی کی سفارش کے حقدار ہوں گے؟ احادیث میں اس جانب بھی اشارہ کیا گیا ہے، اس جانب بھی رہنمائی کی گئی ہے. چنانچہ یاد رکھیں، پیارے نبی کی شفاعت کے حقدار بننے کی پہلی شرط، پیارے نبی جن کے حق میں سفارش کریں گے ان کی پہلی پہچان، پیارے نبی کی سفارش اسی کو ملے گی جس کے اندر یہ صفت کو کیا ہے، عقیدہ توحید، ایمان باللہ، عقیدہ توحید. پیارے نبی کی سفارش کا حقدار بننے کے لیے موحد ہونا ضروری ہے، دل میں عقیدہ توحید کا پایا جانا ضروری ہے. شرک کے ساتھ پیارے نبی کی شفاعت کا تصور نہیں کیا جا سکتا، مشرک کے حق میں پیارے نبی کی سفارش نہ ہوگی، کافر کے حق میں پیارے نبی کی سفارش نہ ہوگی. شفاعت محمدی کی پہلی شرط عقیدہ توحید ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں نے پوچھا پیارے نبی سے، من اسعد الناس بشفاعتک یا رسول اللہ، کہا کہ اللہ کے نبی، آپ کی سفارش اور آپ کی شفاعت کی سعادت مندی کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے؟ پیارے نبی نے کہا، ابو ہریرہ، مجھے معلوم تھا یہ سوال اگر آئے گا تو تمہاری ہی جانب سے آئے گا، تمہارے اندر علم حاصل کرنے کی تڑپ، علم حاصل کرنے کا شوق جو میں دیکھ رہا ہوں، اس سے مجھے یقین تھا کہ یہ سوال کوئی کرے گا تو ابو ہریرہ ہی کرے گا، اور آج تم نے وہ سوال کر ہی لیا. کہا ابو ہریرہ، سنو، اسعد الناس بشفاعتی من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه، کہا میری شفاعت کی سعادت مندی حاصل کرنے والا سب سے زیادہ حقدار وہ ہے جو لا الہ الا اللہ کہے خالصا من قلبه، دل کے خلوص کے ساتھ. یہ خالصا من قلبه بہت اہم ہے. بہت سارے لوگ ہیں جو زبان سے تو لا الہ الا اللہ کہتے ہیں لیکن یہ لا الہ الا اللہ ان کے دل کا عقیدہ نہیں ہوتا ہے. پیارے نبی نے فرمایا، میری شفاعت ان کو ملے گی جن کی زبانوں پہ لا الہ الا اللہ کا اقرار ہوتا ہے، اور یہ اقرار بننے سے پہلے دل کا اعتقاد ہوتا ہے، دل میں بھی عقیدہ ہوتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اللہ کے سوا عبادت کی مستحق ذات کسی کی نہیں. پتا چلا شرک کے ساتھ شفاعت محمدی کا تصور نہیں کیا جا سکتا، اور مشرک کے حق میں آپ کبھی سفارش نہیں کریں گے. دوسرا عمل جہاں پیارے جو ہمیں پیارے نبی کی شفاعت کا حقدار بنائے گا وہ ہے ہر اذان کے بعد پڑھی جانے والی دعا. مؤذن کی اذان سن کر اذان کا جواب دینا، اذان کا جواب دینے کے بعد درود شریف پڑھنا، درود شریف پڑھنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں وسیلہ اور مقام محمود مانگنا،
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدت. پیارے نبی نے کہا جو یہ شخص یہ دعا مانگے گا مؤذن کی اذان سننے کے بعد حلت له شفاعتی یوم القیامہ، ایسے امتی کے حق میں میری سفارش حلال ہو گئی، وہ میری سفارش کا حقدار بن جائے گا. وسیلہ کیا ہے؟ کہا انہا منزلت فی الجنہ لا تنبغی الا لعبد من عباد اللہ، یہ جنت کا ایک بہت ہی اعلیٰ مقام ہے جو صرف ایک بندے کے شایان شان ہے. وارجو ان اکون انا ہوا، آپ نے فرمایا مجھے امید ہے کہ وہ بندہ جو مقام وسیلہ کا حقدار ہے وہ میں ہی رہوں گا. تو ہم یہ دعا کرتے ہیں اذان بعد، آتی محمدن الوسیلہ والفضیلہ، اے پروردگار محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت کا وہ مقام وسیلہ عطا فرما، آپ کو فضیلتیں عطا فرما. وبعث مقام محمودا الذي وعدت، اور آپ کو وہ مقام محمود عطا فرما جس مقام محمود کا وعدہ تو نے اپنے کلام پاک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا ہے. عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا. تو پتہ چلا اذان کا جواب دینے کے بعد، اذان کے بعد کی دعا پڑھنے سے پیارے نبی کی شفاعت کے حقدار ہم ہوں گے. اسی طرح حضرات پیارے نبی کی شفاعت کے حقدار ہونے کے جو اسباب ہیں اس میں سے مدینہ منورہ کا قیام، مدینہ منورہ کی سکونت، مدینہ میں زندگی گزارنا اور وہاں کی مشقتوں کو برداشت کرنا. حدیث کے الفاظ میں الصبر علی لؤائها، مدینہ منورہ کی مشقتیں برداشت کرنا، وہاں کی موسم کی سختیاں سہی، وہاں کا فقر و فاقہ سہی، وہاں رہ کے غربت سہی. مدینہ کی زندگی میں جو شخص مشکلات کو جھیلتے ہوئے مدینہ چھوڑتا نہیں ہے اور مدینہ ہی میں انتقال کرتا ہے، پیارے نبی نے کہا میں اس کے حق میں کل روز قیامت سفارش کروں گا. اور آپ کو معلوم ہے صحابہ اور سلف دعاؤں میں یہ چیز مانگتے تھے، اللہم ارزقنی شہادتن فی سبیلک واجعل موتی فی بلد رسولک. حضرت عمر کی دعا ہم نے پچھلے خطبوں میں آپ کے سامنے ذکر کی تھی، وہ دعا کرتے تھے اے اللہ مجھے شہادت کی موت عطا فرما اور تیرے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مدینہ کی موت عطا فرما. تو مدینہ میں جو انتقال کرے گا پیارے نبی کی شفاعت کا حقدار ہوگا. حضرات پیارے نبی کی شفاعت اور آپ کی سفارش کا حقدار بننے کا ایک ذریعہ ایک سبب کثرت درود بھی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ کثرت سے درود بھیجنا یہ تو ہر امتی کا فرض ہے، یہ تو ہر امتی پیارے نبی کا حق ہے جو ہر امتی پر واجب ہوتا ہے کہ جب بھی پیارے نبی کا تذکرہ سنے وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ کثرت سے درود بھیجے. آپ نے فرمایا جمعہ کا دن ہے، جمعہ کے دن کثرت سے درود پڑھنے کی تلقین آپ نے کی ہے. اور اسی طرح سے ایک حدیث میں آپ نے فرمایا صبح و شام کے اذکار میں، صبح و شام کے اذکار میں 10 مرتبے درود بھی ہے. جو صبح 10 مرتبے درود بھیجے گا اور شام کو 10 مرتبے درود بھیجے گا آپ نے فرمایا کل روز قیامت میں اس کے حق میں سفارش کروں گا. تو کثرت سے درود بھیجنا یہ بھی پیارے نبی کی شفاعت اور آپ کی سفارش کے حصول کے اسباب میں سے ہیں. حضرات یاد رہے، یاد رہے یہاں لوگ ایک بہت بڑی غلطی کرتے ہیں، وہ یہ ہے پیارے نبی کی شفاعت کا حقدار بننے کے لیے لوگ پیارے نبی سے دعا کرتے ہیں، ہاتھ اٹھا کر اے اللہ کے نبی میرے حق میں سفارش کر دیجئے، اے اللہ کے نبی مجھے اپنی سفارش کا حقدار بنا دیجئے. یاد رہے پیارے نبی کی وفات کے بعد آپ سے دعا کرنا شرک ہے. پیارے نبی زندہ ہیں، آپ جا کے صحابہ جا کے درخواست کرتے تھے آپ میرے حق میں سفارش کر دیجئے کل روز قیامت، آپ نے انہیں کہا انی علی نفسی کا بکثرت السجود، میری سفارش چاہتے ہو، میرا تقرب چاہتے ہو، کثرت نوافل کا اہتمام کرو، یہ چیز تمہیں مل جائے گی. پر پیارے نبی کی آنکھ بند ہونے کے بعد، آپ کے انتقال کے بعد، آپ کی شفاعت کا حقدار بننے کے لیے پیارے نبی سے دعا نہیں کی جائے گی، یہ پیارے نبی سے مانگا نہیں جائے گا، آپ کی شفاعت کا حقدار بننے کے لیے دعا بھی اللہ ہی سے ہونی چاہیے.
کہ پروردگار عالم اپنے فضل و کرم سے تو مجھے تیرے نبی کی شفاعت کا حقدار بنا دے. یوں دعا کرنا چاہیے کہ پروردگار عالم تو اپنے فضل و کرم سے میرا شمار ان خوش نصیب امتیوں میں فرما جنہیں تیرے نبی کی سفارش ملنے والی ہو. اسباب کو بھی اپنانا چاہیے اور اسباب کو اپناتے ہوئے اللہ رب العالمین سے دعا بھی کرنی چاہیے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالی مجھ کہنے والے کو اور آپ سننے والوں کو ہماری نسلوں کو اللہ پیارے نبی کی شفاعت کا حقدار بنائے. اللہم آمین. رب العالمین ہم سب کو آپ سب کو پیارے نبی کا سچا امتی وفادار امتی موحد امتی بن کر آپ کی شفاعت کی سعادت مندی حاصل کرنے والوں میں سے بنائے. آمین ثم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم ورب حلیم.